میری طرف سے تمام دوستوں کو با ادب السلام علیکم. آپ کا خادم حکیم اتفاق حسین. کیسی ہیں میری بیٹیاں بہنیں؟ آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں، اللہ پاک کا بڑا احسان ہے. دوستو، ہر علاج ایچ ایم یہ چینل اللہ کی رضا کے لیے فی سبیل اللہ بنایا تھا، اور ابھی بھی فی سبیل اللہ ہی اسی پہ کام چل رہا ہے. ہم نے اب تک کسی سے کوئی لالچ نہیں رکھی، نہ آؤٹ کنٹری کے حوالے سے، اور نہ ہی یہاں ہم نے اپنے دواخانے پر بلا کر کسی سے پیسے بٹورنے کی کوشش کی ہے. اور اسی چینل پر آپ کے اظہار پر، آپ کے کومنٹس پر، تو ہم نے روحانی سلسلہ بھی اسی چینل پر فی سبیل اللہ شروع کیا ہے. اور جو ہمارے نئے ممبران ہیں، جو ان ویڈیو سے فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں یا نئی ویڈیو حاصل کرنا چاہتے، تو چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ روحانی اور یونانی دونوں ہی ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں، آپ فائدہ اٹھا سکیں. اور جو پرانی ویڈیو سے فائدہ لینا چاہتے ہیں، تو نیچے میری پک ہے، اسے کلک کر دیں تو ہماری تمام ہی ویڈیو آپ کے سامنے آ جائیں گی، گھر بیٹھے اپنا علاج کریں. آج کا موضوع ان بھائیوں کے لیے، ان دوستوں کے لیے ہے جو کہتے ہیں ہمیں نیند ہی نہیں آتی ہے، ہم طرح طرح کی میڈیسن یوز کرتے ہیں، ہماری ٹینشن ہے، بہت سوچے ہیں، بہت سی پریشانیاں ہیں، ہماری نیند کا سسٹم ہی آؤٹ ہو گیا ہے. ٹائم سے نہ سوتے، نہ ٹائم سے اٹھتے ہیں، بے چینی رہتی ہے، دماغ میں ٹینشن رہتا ہے. تو ان تمام ہی ٹینشنوں کے حل کے لیے ایک چھوٹا سا ٹوٹکا آپ کی نظر ہے، اور یہ آزمودہ، یہ ایک فقیری سمجھ لیں کہ یہ عمل ہے، فقیری عمل ہے اور آزمودہ عمل ہے، بہت پیارا. دوستو، آپ کی نیند ٹھیک ہو جائے گی، آپ کی نیند میں سیٹنگ ہو جائے گی، نیند کا جو آپ کی خراب ہو چکی ہے. کہنے کا مقصد ہے کہ پہلے ٹائم سے سوتے تھے، ٹائم سے اٹھتے تھے، تو اب وہ سسٹم ٹھیک نہیں ہے، تو انشاءاللہ واپسی یہ ٹھیک ہو جائے گا. کرنا کیا ہے؟ سفید پیاز کا پانی، سفید پیاز کا پانی چھوٹا چمچ، اور ادرک کا رس یہ بھی چھوٹا چمچ، یہ دونوں ہی ملا کر آپ نے روزانہ اسے رات کو استعمال کرنا ہے، روزانہ ہی رات کو ڈیلی اسے آپ پی لیا کریں. یہ عمل روزانہ آپ کریں، اور 2 سے 3 ہفتے میں انشاءاللہ تعالی، 2-3 ہفتے تو بہت دور ہیں، انشاءاللہ ہفتے 10 دن کے اندر ہی آپ کو اس کا اثر نظر آ جائے گا، شفا ملے گی، اور نیند جو ہے بہت سکون سے آئے گی، اور نیند کا جو سسٹم آگے پیچھے ہو گیا ہے، انشاءاللہ وہ اپنی سیٹنگ میں آ جائے گا. دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر میرے دوستوں کو، بھائیوں کو، بہنوں کو اگر اچھی لگی ہے، تو اسے آپ لائک کریں اور شیئر لازمی کر دیا کریں، تاکہ جو لا علاج ہمارے بہن بھائی ہیں، یہ چیزیں، یہ نسخے ان تک بھی پہنچیں، وہ آپ کے لیے بھی دعا کریں اور ہمارے لیے بھی. اب مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ، جیتے رہیں.